बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाजिर। मैं आज अभी थोड़ी देर पहले अंग्रेज़ी का एक कोट जिसे आप कह सकते हैं, एक माकूला, वो मैं पढ़ रहा था। उसका मफ़हूम मैं आपके सामने रख देता हूँ कि अगर आपने किसी की असलियत देखनी हो तो उसको ताकत और इख्तियार दे दें और वो ज़रा भी देर नहीं करेगा अपनी असलियत दिखाने में। अब आप सोच रहे होंगे कि ये बात मैंने आपसे क्यों शेयर की। शायद आगे जाके गुफ्तगू में आपको पता चल जाए कि ये ताकत जो है और इख्तियार, ये इंसान को तकब्बुर में मुब्तला कर देती है। और ये ज़ाहिर है अल्लाह ताला ने इंसान को ज़मीन पर नायब बनाकर भेजा है। और मैं कोई आलम दीन नहीं हूँ, मैं आम फहम सी बात कर रहा हूँ। लेकिन इंसान अपने ताकत के घुमंड में ख़ुद को नाउज़ुबिल्लाह ज़मीन पर खुदा समझने लगता है। बहुत से ऐसे बादशाह गुजरे हैं जिन्होंने, बहुत से ऐसे लोग गुजरे हैं जिन्होंने ताकत के घुमंड में खुदाई का दावा तक किया। ये तारीख़ हमें बताती है। और ये ताकत का, इख्तियार का सुरूर और नशा, लेकिन ना ताकत हमेशा आपके पास रहती है, ना इख्तियार आपके पास हमेशा रहता है। तमहीद कुछ ज़्यादा लंबी हो गई। तो जनाब, मामला ये है कि ताकत और इख्तियार का नशा एक बहुत ताकतवर शख्सियत का उतरने वाला है। और वो शख्सियत कौन है, अभी आपके सामने उस शख्सियत का नाम भी ले लेंगे। लेकिन ये है कि जब तक वो बाइख्तियार थी या है, अब यकीन कीजिए कि बड़े बड़े लोगों के नाक की लकीरें निकलवाई उस शख्सियत ने। लेकिन उससे पहले आपके सामने दो ऐसे मामलात रखता हूँ। एक मामला मैंने आज से तकरीबन 3 महीने पहले आपके साथ शेयर किया था, वो है मौलाना तारिक जमील साहब के हवाले से। मैं बतौर आलम दीन उनकी बहुत इज़्ज़त करता था, बहुत एहतराम था मेरे दिल में। लेकिन जब उनको तबलीगी जमात ने ख़ुद उनको, जो उनकी मजलिस शुरा होती है या जो भी बड़ी एक कमेटी होती है, उससे उनको फ़ारिग किया। क्यों किया ये आप मुझसे बेहतर तौर पर जानते हैं। तबलीगी जमात से ताल्लुक़ रखने वाले लोग बड़ी अच्छी तरह से जानते हैं कि मौलाना तारिक जमील एक मुतनाज़ा शख्सियत हो गए थे। फिर वो कारोबारी शख्सियत भी हैं। लेकिन इसी कारोबार से मुंसलिक अब ख़बरें ये हैं कि बहुत से मामलात की छानबीन जारी है। पता नहीं मलिक रियाज की तरह उन पर कोई हाथ डालने की हिम्मत या जुर्रत करेगा या नहीं करेगा। लेकिन ये मामला भी है। दूसरा मामला है, एक मारूफ टेलीविज़न एंकर हैं, उनके हवाले से भी ख़बरें गर्दिश कर रही हैं कि शायद उनके ख़िलाफ़ भी एंटी करप्शन में कोई दरख्वास्त दी गई है और उनके ख़िलाफ़ कोई 3 अरब, ये इतलात है कि 3 अरब रुपये की खुर्द बुर्द हेरा फेरी का इल्ज़ाम है और उसकी तहकीकात हो रही हैं। और ये मामला जो है पुराना है। और वो जो शख्सियत है उनका नाम है आफ्ताब इकबाल, और वो इमरान खान के बहुत बड़े हामी हैं। वो टेलीविज़न पर एक स्टेज शो टाइप एक मज़ाहिया कोई प्रोग्राम करते हैं, मुख्तलिफ़ चैनल्स पर उन्होंने किया है। और वो अपने आप को बहुत बड़ा सहाफ़ी भी कहते हैं। ये 9 मई के वाक़यात में वो गिरफ़्तार भी हुए, 3-4 दिन जेल में रहे, फिर उनकी ज़मानत हुई। वो ये कह रहे थे कि वो वहाँ पर रिपोर्टिंग के लिए गए हैं, हालांकि वो रिपोर्टर नहीं है। लेकिन चले, वो उनका अपना मामला है। लेकिन उन पर 3 अरब रुपए की खुर्द बुर्द का मुबैना तौर पर ये इल्ज़ाम है। उन्होंने एक टीवी चैनल खोला था आप न्यूज़ के नाम से। उसमें ये बताया जाता है कि जो जिन शख्सियात का 3 अरब रुपया डूबा है, उन्होंने उनके ख़िलाफ़ दरख्वास्त दे रखी है और ये दरख्वास्त काफ़ी पुरानी है। लेकिन उस पर अमल अब हो रहा है। तो उससे यही तासुर मिलेगा कि ज़ाहिर है कि वो इमरान खान के हक़ में आवाज़ बुलंद करते हैं। लेकिन मेरा ख़्याल है कि उनका सॉफ्टवेयर भी अपडेट हो चुका है, मज़ीद हो जाएगा। इसी के साथ साथ जो बात मैं कर रहा था मौलाना तारिक जमील की, मौलाना तारिक जमील साहब की, उनके ऊपर भी एक इंक्वायरी चल रही है। FBI इंक्वायरी कर रहा है कि उनके अकाउंट से में मुबैना तौर पर उनकी जो नॉन एसेट्स हैं, जो ज़राए आमदन है, उससे बहुत ज़्यादा अमाउंट की ट्रांजैक्शन हुई है। कुछ लोग कहते हैं 4 अरब है, कुछ लोग कहते हैं 5 अरब है। लेकिन मौलाना तारिक जमील के एक साहबजादे हैं जिनका नाम वो भी मौलाना ही है, मौलाना यूसुफ जमील हैं। चलें यूसुफ जमील कह देते हैं अगर वो मौलाना नहीं है।
تو ان کی کوئی راولپنڈی میں ہاؤسنگ سوسائٹی ہے راولپنڈی کے قریب، وہاں پر اس میں کچھ اس طرح کی بے ضابطگیاں سامنے آئی ہیں، اور بتایا جاتا ہے کہ مبینہ طور پر سابق وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار بھی اس میں پارٹنر تھے، شامل تھے، جو بھی کہہ لیں۔ اب میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ شریک جرم تھے، لیکن اس بات کی تحقیقات ہو رہی ہیں کہ اتنی بڑی اماؤنٹ جو ہے وہ والد صاحب اور صاحبزادے کے اکاؤنٹ میں کیسے آئی، اور یہ اب میں اس بات کا میں آپ کو کوئی حتمی طور پر نہیں کہہ سکتا کہ کیا مولانا طارق جمیل کے خلاف کوئی کارروائی کی جائے گی کہ نہیں کی جائے گی، کہ یقیناً ان کے تعلقات جو پاکستان کے جتنے بھی مقتدر طبقے یا حلقے ہیں اس میں ان کے بہت اچھے قسم کے تعلقات ہیں۔ لیکن جس طرح اب آج کل سننے میں آتا ہے کہ جی ری سیٹ کا بٹن دبا دیا گیا ہے پاک فوج کی جانب سے کہ معاملات 2011 کی سطح پر چلے جائیں، یعنی تحریک انصاف بھی 2011 کی صورتحال پر پہنچ ہی چکی ہے، تقریباً وہی پہنچی جہاں پر خاک جہاں کا خمیر تھا۔ اور اب میں وہ اس شخصیت کی بات آپ کے ساتھ شیئر کروں گا جناب، وہ شخصیت کا نام ہے ہمارے چیف جسٹس جناب عمر عطا بندیال، ان کے دو ساتھی جسٹس اعجاز الاحسن، جسٹس منیر اختر۔ آج حکومت پاکستان کی جانب سے ایک سپریم کورٹ میں درخواست دائر کی گئی ہے کہ آپ 3 جج صاحبان اس بینچ سے، 5 رکنی بینچ سے، ہم خیالوں کے بینچ سے الگ ہو جائیں جو آپ نے بنایا تھا۔ کیوں بینچ بنایا تھا؟ وہی آڈیو ٹیپس کا جو انکوائری کمیشن ہے اس کی کارروائی روکنے کے لیے، اور حکومت کا وہ آڈیو ٹیپس پر انکوائری کمیشن بنانے کا نوٹیفیکیشن کالعدم قرار دینے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ نوٹیفیکیشن اگر کالعدم ہو جائے تو اس کی کارروائی تو آٹومیٹیکلی رک جائے گی۔ تو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس نے اس دن کہا کہ جناب انہوں نے کارروائی روکی ہے، کالعدم نہیں قرار دیا اس کو، تو بھائی جب نوٹیفیکیشن کالعدم ہو گیا تو کارروائی کیسے آگے چل سکتی ہے؟ خیر، اب معاملہ یہ ہے کہ چونکہ اب حکومت پاکستان کی جانب سے اٹارنی جنرل عثمان منصور کے ذریعے یہ درخواست دائر کی گئی ہے کہ چونکہ اس میں آپ تینوں اصحاب جو ہیں وہ ان کے معاملات ہیں، چیف جسٹس صاحب کے فیملی ممبر ہیں، یعنی ان کی ساس صاحبہ ایک خاتون سے بات کر رہی ہیں، اور وہی وہ آڈیو ٹیپ آپ نے سن رکھی ہے، یعنی وہ ملوث ہیں، تو لہٰذا چیف جسٹس کو اخلاقی طور پر سپریم کورٹ کے فیصلے موجود ہیں، کوڈ آف کانڈکٹ ہے، اور اخلاقیات کا تقاضا ہے کہ آپ اس معاملے پر آپ اس بینچ میں نہ بیٹھیں۔ دوسرا جناب اس میں ہے جسٹس اعجاز الاحسن، تو اس میں کہا گیا ہے کہ جناب وہ جو ایک آڈیو ہے چودھری پرویز الہی کی اور ان کے ایک وکیل کی اور ایک اور شخص کی، تو اس میں واضح طور پر ان کا نام لیا گیا ہے، اور ان کا جسٹس اعجاز الاحسن کا اور جسٹس منیر اختر کا کہ جناب یہ ان کے پاس کیس لگوا دیں، اور یہ مطلب وہ آڈیو بھی موجود ہے، اور اسی کے بارے میں تحقیقات ہونی ہے۔ تیسرا جناب وہ جو ساس صاحبہ یعنی چیف جسٹس کی ساس صاحبہ خواجہ طارق رحیم کی جو اہلیہ ہیں ان سے جو بات کر رہی ہیں، اس میں وہ کہتی ہیں کہ جناب مجھے، یعنی جسٹس منیر اختر کا وہ کہہ رہی ہیں کہ مجھے انہوں نے میسج، میں نے ان کو کہا کہ یہ اس طرح کرے، انہوں نے آگے سے مجھے ایک میسج بھیجا جس میں یہ زبان جو ہے وہ دانت کے نیچے دبائی ہوئی تھی، وہ جو آتا ایک سمبل سا آتا ہے۔ تو لہٰذا یہ 3 جج صاحبان جو ہیں یہ اپنے ہی معاملے کو یہ کیسے اس سے انصاف کریں گے جس میں یہ خود مبینہ طور پر ان آڈیو ٹیپس کے مطابق ملوث ہیں۔ تو لہٰذا انکوائری کمیشن کو انکوائری کرنے دے کہ یہ ٹیپس جو ہیں وہ اصلی ہیں، جعلی ہیں، کسی کے کہنے پر بنائی گئی ہیں، وہ کٹ اینڈ پیسٹ ہے، آواز انہی کی ہے کہ نہیں ہے۔ لیکن چونکہ دل کا چور کو کوئی کیا کرے، جب دل میں چور ہو تو پھر آپ ظاہر ہے اس بات کو روکیں گے۔ تو اب یہ 3 رکنی بینچ پر واضح طور پر عدم اعتماد کر دیا گیا ہے، اور یہ کہا گیا ہے کہ اس کا سربراہ، یہ جو بینچ لارجر بینچ بنے اس کا سربراہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو بنایا جائے۔ اب یہ جو ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا نام سنتے ہی ہماری سپریم کورٹ کے چند جج صاحبان کو اچانک کرنٹ لگنا شروع ہو جاتا ہے، اور جو یہ کہتے ہیں
کلاک از ٹکنگ، ٹک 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 ٹک، جوں جوں گھڑی 7 گزر رہی ہے اور 16 سپتمبر یا 16 ستمبر کی تاریخ نزدیک آ رہی ہے، تو بہت سے لوگوں کو وہ انگریزی میں اس کو گوز بمپ کہتے ہیں، وہ جب آپ کے بال جو نہیں ہوتے وہ کھڑے ہونا شروع ہو جاتے ہیں خوف کی وجہ سے، کہتے ہیں نا کہ اس کے فلاں کے رونگٹے کھڑے ہو گئے، تو یہ ان کے رونگٹے آہستہ آہستہ کھڑے ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس کی وجہ ہم سب جانتے ہیں کہ جناب جس دن قاضی فائز عیسیٰ چیف جسٹس آف سپریم کورٹ آف پاکستان بن گئے تو تمام جونیئر ججز کی چھٹی، اور تمام وہ ججز جن کے خلاف ریفرنسز دائر ہو چکے ہیں یا ہونے والے ہیں ان کے خلاف کارروائی کا حکم، اور اس میں کون ہوگا؟ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، جسٹس سردار طارق مسعود اور دیگر جج صاحبان جو ہائی کورٹ کے جو سینئر ترین چیف جسٹس صاحبان ہوں گے۔ تو پھر آپ سوچئے سینیریو کیا ہوگا۔ تو حکومت اپنی چالیں بڑی آرام سے تحمل کے ساتھ عشیر بات کے ساتھ، آپ کو پتہ ہے عشیر بات کس کی ہو سکتی ہے، کس کو کس وقت، تو یہ سارے معاملات چل رہے ہیں۔ ویڈیو 11 منٹ سے طویل ہو گئی ہے، میری خواہش ہوتی ہے کہ 10 منٹ کے اندر معاملات کو لپیٹ دیا جائے، باقی معاملات اگلی کسی ویڈیو میں آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔